बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। गैर मामूली हालात हैं और इन गैर मामूली हालात में अहम तरीन ख़बर यह है कि हुकूमत के सामने कुछ सख्त तजावीज़ रखी गई हैं। हुकूमत मजबूरन ये लगता है कि एक बहुत सख्त फ़ैसले पर अमल दरामद की तरफ जा सकती है। जिस वक्त लॉकडाउन को ईज़ी करने का, चीज़ें ओपन अप करने का फ़ैसला हुआ तो तब भी सामने ये था कि जो मुआशी हालात हैं वो इजाज़त नहीं दे रहे, और ये ख़दशा है, बार बार वज़ीर आज़म की जानिब से ये कहा गया कि जितने लोग कोरोना से मरेंगे उससे ज़्यादा अमवात भूख से हो सकती हैं, और हमारी मईशत, और सिर्फ हमारी नहीं, दुनिया भर की मईशत परमिट नहीं कर रही कि मुसलसल मुस्तकिल सख्त तरीन लॉकडाउन की तरफ जो है वो जाया जाए, और दुनिया भर में जो चीज़ें हैं वो ओपन अप हो रही हैं। तो इस वक्त जो हुकूमत के सामने तजवीज़ है, जिसे मैं कह रहा हूँ सख्त तरीन तजवीज़, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और इस पर अमल दरामद भी हो सकता है, इसका कुछ घंटों में नोटिफिकेशन भी आ सकता है, लेकिन ये तजवीज़ जो है ये इस वक्त ज़ेर गौर है। देखें, चंद घंटों में ख़बर मुतवक्किर और पब्लिक होगी। इस वक्त सूरत हाल ये कि जो हमारे यहाँ केसेस हैं वो 57,000 प्लस हैं। जब अगले चंद घंटों में इस दिन का और 24 घंटे का हमारे सामने नंबर आएगा तो जो हलाकतों की तादाद है वो मेरे मुंह में खाक, लेकिन 1200 से बढ़ जाएगी। इस वक्त जो सेहतियाब अफराद हैं वो हैं 18,314। ये तादाद भी इंशाअल्लाह मज़ीद बढ़ जाएगी, और अल्लाह ताला जितने अफराद मुतासिर हैं उन्हें सेहत दे और कम से कम अफराद मुतासिर हों और जल्द अज़ जल्द इस वबा का ख़ात्मा हो जाए, आमीन। दुनिया भर में इस वक्त 55 लाख अफराद और 3.5 लाख अमवात की ये सूरत हाल है। अमेरिका जैसा मुल्क इतनी बड़ी तादाद, लाख को हिंसा छूने वाला है हलाकतों का, लेकिन वो भी अब ओपन अप की तरफ जा रहे हैं। ये कहा गया था हुकूमत की जानिब से, ज़फ़र मिर्ज़ा साहब की जानिब से, कि ईद के बाद हमें रिव्यू करना होगा, नज़र सानी करना होगा, क्योंकि सूरत हाल खुदा न खास्ता सानहे में तब्दील हो सकती है। हमने देख लिया वीडियोज़ में कि जिस तरह से बेएहतियाती बढ़ती गई लोगों की जानिब से, और ये होना था तंग मार्केट्स में, और हमारे यहाँ जिस तरह पथारे होते हैं दुकानों के आगे, जो सूरत हाल होती है उसमें मुमकिन नहीं होता, आम दिनों में ही रश होता है, इन हालात में तो बेतहाशा रश था, और SOPs की जो धज्जियाँ उड़ाई गई लोगों की जानिब से वो हमने देख लिया। अब इसमें अदालत के अहकामात थे, हुकूमत जो है वो वैसे ही नरमी करने जा रही थी, अदालत ने कहा खोल दीजिए, वो हो गया, और लोगों ने शदीद गैर मोहतात रवैया अपनाया। और ये जो फ़ैसला है अब जो हुकूमत को करना है, इस फ़ैसले में क्या मोडालिटीज़ तय हो रही हैं ये मैं आपको अभी बताता हूँ। देखिए, इस वक्त ये हुकूमत को तजवीज़ दी जा रही है एक अहम तरीन इदारे की जानिब से कि ईद के बाद जो अब ये जो दिन आएंगे, इन दिनों में इस पर अमल दरामद कैसे किया जाए। पहले हमने देखा था 24 घंटे पेट्रोल पंप्स खुले हुए थे, तो अब तजवीज़ ये है कि पेट्रोल पंप्स जो हैं वो महदूद वक्त के लिए खोले जाएं। इसमें 2 से 3 तजावीज़ हैं। इसे 4 घंटों का वक्त भी कहा जा रहा है, इसे 2 घंटों का वक्त भी तजवीज़ दी जा रही है, बाज़ तजावीज़ में ये 5 से 6 घंटे भी है। तो ये बहुत महदूद किया जाए, और ये भी तजवीज़ है कि इसे इलाक़ों में बांट दिया जाए। जैसे अगर किसी एक शहर में हो रहा है तो इसे इलाक़ों में बांट दिया जाए कि एक इलाक़े में 4 घंटे के लिए पंप्स खोलें, फिर दूसरे इलाक़े में 4 घंटे के लिए पंप्स खोलें, फिर तीसरे इलाक़े में 4 घंटे के लिए पंप्स खोलें, और इसे लोगों के लिए नोटिफाई कर दिया जाए। फिर इसी तरह से जो सूरत हाल है वो इनिशियली ये थी कि सब बंद किया गया, फिर जो बेकरीज़ और ग्रोसरी स्टोर्स वगैरह हैं, मेडिकल स्टोर्स हैं, इंतहाई ज़रूरत की चीज़ें, इनको खुला रखा गया था, और इनके लिए औकात कार मुतय्यन किए गए थे। पहले महदूद थे, फिर थोड़ा सा और बढ़ा दिया गया, दूध दही की दुकानों के लिए बढ़ाया गया था। मेडिकल स्टोर्स 24 घंटे खुले हैं। अब जो ग्रोसरी शॉप्स हैं उनके लिए, बेकरीज़ के लिए, खाने पीने की अशिया के लिए, इनके लिए तजवीज़ यह है कि इन्हें बहुत महदूद वक्त के लिए खोला जाए और 2 हिस्सों में खोला जाए। फ़र्ज़ कर लीजिए कि सुबह 4 घंटे के लिए, शाम 4 घंटे के लिए, इस तरह से इन्हें खोला जाए। और देहात तो वैसे ही खुले हैं, वहाँ पर तो चीज़ें बहुत बेहतर हैं, लेकिन जो शहर हैं और जहाँ बहुत ज़्यादा रश के इम्कानात हैं, जहाँ SOPs की वायलेशन के इम्कानात ज़्यादा हैं, तो उनके हवाले से ये फ़ैसला हो रहा है। ऐसे ही जो दूध दही की दुकानें हैं उनके हवाले से भी महदूद वक्त और 2 हिस्सों में इसे खोलने की तजवीज़ है। तकरीबन जो अमल दरामद के लिए सख्ती है
یہ حکومت کی جانب سے عید سے پہلے بھی کہا گیا تھا کہ عید کے بعد ایک کرفیو جیسی صورتحال پر جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، سختی جو ہے وہ اتنی بڑھانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تو اس صورتحال کو جو ہے جو عمل درآمد کے حوالے سے ہوگی، جس میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ سڑکوں پر ہوں گے عمل درآمد کے لیے، اس کو بھی اور انفورس کیا جائے گا اور بڑھایا جائے گا، بیف اپ کیا جائے گا ان انتظامات کو، ان کی پریزنس کو، اور یہ جو ہے سختی اس بارے میں بھی بڑھائی جائے گی۔ پھر اس کے بعد ہم نے ٹرانسپورٹ کھولی تھی، لیکن انٹر سٹی ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی جو تجویز ہے اس کے مطابق بند کرنے کی یا بہت محدود کرنے کی صورتحال پیش آ سکتی ہے۔ پھر اس ڈیسیجن کو آگے جا کے ریویو کیا جائے گا، لیکن فوری طور پر، اور پھر ڈیٹا جو ہے وہ ساتھ ساتھ انالائز ہو رہا ہے۔ تو انٹر سٹی ٹرانسپورٹ جو ہے دو شہروں کے درمیان، اسے بند کرنے کی جو ہے وہ تجویز ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی ہوگا کہ اس میں لوگوں کا، تاجر تنظیموں کا جو ان سے یہ تجویز ڈسکس کی جا رہی ہے، اور مختلف اور سیکٹر سے یہ تجویز ڈسکس کی جا رہی ہے، ان سے ان کی رائے مانگی جا رہی ہے کہ یہ فیصلے ہیں، حکومت یہ فیصلے کرنے جا رہی ہے، یہ نمبرز ہیں، ان نمبرز کی بنیاد پر یہ جو ہمارا گراف ہے یہ خطرناک حد تک بڑھا ہے اور اس وجہ سے یہ فیصلے ہو رہے ہیں۔ لیکن اس وقت بھی جو خاص طور پر تاجر تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے بھی، اور جو مذہبی تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے بھی، جو عبادت گاہیں ہیں، مساجد ہیں، اس بارے میں اس وقت شدید رد عمل جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ حکومت کو مزاحمت کا سامنا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ نہ کیا جائے۔ خاص طور پر جو تاجر تنظیمیں ہیں وہ تو مکمل، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں تو یہ یقین دلایا گیا تھا کہ عید کے بعد اور بہتر کیا جائے گا، ریسٹورنٹس کھولے جائیں گے، ایک تجویز یہ تھی حکومت کے سامنے، لیکن اس وقت جو ہے وہ وزیر اعظم کے سامنے جو تجاویز رکھی گئی ہیں ان میں یہ ہے کہ یہ کیا جائے، اور پھر ان کی ہدایت پر ہی یہ مختلف طبقوں سے بات کی جا رہی ہے کہ یہ بند کیا جائے۔ اب اس سلسلے میں جو ہے نوٹیفیکیشن وہ متوقع ہے، اگر یہ تجویز جو ہے ہو جاتی ہے منظور۔ وزیر اعظم عمران خان اس کی مخالفت کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، پوری دنیا افورڈ نہیں کر پا رہی، تو ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور حکومت سندھ جو ہے وہ اپنے فیصلے اپنے اختلاف کے ساتھ اپنی وجوہات کی بنیاد پر کر رہی ہے۔ مراد علی شاہ صاحب نے آج بھی جو نمبرز پیش کیے اور انہوں نے کہا کہ یہ بڑھ رہی ہے تعداد مسلسل، ہمیں اس کو ریویو کرنا ہوگا، لیکن وزیر اعظم جو ہیں ان کے سامنے جب یہ تجویز رکھی گئی ہے تو وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اب اس پر میرا جو ٹیک ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے مجبوریوں کے تحت جو پہلے لاک ڈاؤن تھا وہ کیا تھا، پھر جو معاشی حالات ہمارے ہیں ان کی بنیاد پر اسے اوپن اپ کیا گیا، لیکن لوگوں نے شدید بے احتیاطی کا مظاہرہ کیا اور یہ نمبرز جو ہے وہ ہمارے سامنے بڑھے ہیں، جو ہمارے سامنے اب تعداد آ رہی ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے۔ یہ جو مسلسل ابھی بھی سوشل میڈیا پر بہت سارے لوگ کر رہے ہیں اور عام لوگ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ یہ سازش ہے، کوئی کورونا وغیرہ نہیں ہے، تو میری ایک ایکس کلیگ ہیں، انہوں نے ایک چینل جب آپ نیوز بند ہوا تو اس کے بعد اسے جوائن کیا، اور وہاں پر وہ میک اپ کی ہیڈ ہیں، انہیں کورونا وائرس جو ہے اس سے ان کا کانٹریکٹ ہوا اور انہیں شدید طبیعت کی خرابی کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کا یہ کہنا ہے، شی از سمویئر اراؤنڈ 48-49، ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت برے حالات تھے، ٹیسٹ پازیٹیو ہونے کے بعد ان کی طبیعت بہت بگڑ گئی تھی، سانس اکھڑنے لگا تھا ان کا، اور سینے میں بہت شدید درد، باڈی میں بہت شدید درد، یہ ان کی حالت تھی، لیکن الحمدللہ جو ہے وہ ریکور کر گئی ہیں اب اس سے۔ اور ان کا کہنا ہے کہ وہ انہیں بھی لگتا تھا کہ یہ ایسے ہی کہا جاتا ہے، یہ اتنی سیریس چیز نہیں ہے، اور وہ جو بہت سارے لوگ اپنی طرف سے اپنی انفارمیشن کی بنیاد پر، پتہ نہیں کہاں سے یہ انفارمیشن آ رہی ہے کہ ہر مرنے والے کے بدلے اتنے ڈالر، ہر بیمار کے لیے اتنے ڈالر، اور ہر ملک کی معیشت کے لیے اتنے ڈالر جو ہے وہ تحفتاً کہیں سے برس رہے ہیں۔ تو حکومت ان ڈالرز کو حاصل کرنا چاہتی ہے اور یہ پیسے لینا چاہتی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا مجھے بھی یہی لگتا تھا کہ یہ کوئی بیماری نہیں ہے، لیکن اس بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد اب میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ یہ بہت خطرناک بیماری ہے۔ اب وہ ماشاءاللہ شی ٹیسٹڈ نیگیٹو، تو اب وہ ٹھیک ہے۔ وسیم بادامی صاحب، ان کی ممانی جو ہے انہوں نے خود بتایا ہمیں، ان کا کورونا وائرس کے باعث انتقال ہو گیا، سابق گورنر بلوچستان کا انتقال ہوا،
پاکستان تحریک انصاف کی رکن پنجاب اسمبلی ان کا انتقال ہوا. تو یہ ایک سیریس چیز ہے, اسے ہمیں سیریس لینا ہے, اور اب جو بھی حکومت فیصلے کرتی ہے ان فیصلوں پر ہمیں ایک ذمہ دار شہری کی طرح عمل کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ یہ جو کرفیو جیسی صورتحال ہے ہمیں اس کے لیے بھی خود کو تیار رکھنا ہوگا. ملتے ہیں اب سے اگلے ولاگ میں.